کسی بھی اخباریوں سے میں سوال کرتا ہوں، بتائیے کسی امام کا جھوٹا قول بتائیے کہ ماتم کرو زنجیر کا، کما کا ماتم کرو. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ کریے، بھائی یہ بھی نہ کہہ دیا کہ مولانا نے کہہ دیا نہ کرنا. میں کہتا ہوں تم جس مرجع کی تقلید کرتے ہو اس سے پوچھو کیا کرنا، فلپ فلاپ مت کرو. تقلید کرتے ہو آغازستانی کی، فتوے بتاتے ہو دوسروں کے، کس کو بےخوب بناتے ہو؟ یا کہو کہ اخباری ہوں میں، اخباری ہوں تو اخباری بتاؤ، کسی خبر میں بتاؤ، امام زین العابدین سے لے کر کے بارہویں امام تک کسی امام نے کسی جگہ پہ بتایا ہو یا کر کے بتایا ہو؟ نہیں کیا. 200 سال کا عرصہ ہے، 1 to 2, 3 years کا نہیں، 200 years، ناٹ اے جوک. کربلا کا واقعہ 60 ہجری میں، امام زمانہ کی ولادت 255 اور امام زمانہ کی غیبت کبریٰ 260، یعنی 200، 2 centuries امام موجود تھے. 2 centuries کے جیسی آزاداری ہے وہی آزاداری سچی ہے. اس آزاداری کا زندہ کرنا آپ پر بھی واجب ہے، ہم پر بھی واجب ہے. آزاداروں میں تقسیم نہ کیجئے، ہم کو جو حق ہے وہ حق بولنے دیجئے، آپ کو جو حق ہے وہ کیجئے. آپ مرضی کے مطابق چلنا چاہتے ہیں، ہم امام کے مطابق چلنا چاہتے ہیں. صلوات پڑھیں.